کی سوئے تیبائے سمجھ کر زمانے جاتے کیا سمجھ کے سوئے تیبائے سمجھ کر زمانے جاتے وہ سمجھتے بولیاں سب کی وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی کھوٹ سکے وہیں پہ چلتے یہ وہ روزہ ہے یہ روزہ یہ وہ روزہ ہے جہاں دل لگی توڑے جاتے یہ وہ روزہ ہے جہاں جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے مدینے کو جا رہے گے گے آقا کی عنایت وہ کرم کرتے ہیں ورنہ ہم جیسے ہم جیسے ورنہ ہم جیسے
کرنا ہم جیسے کہاں در پہ بلائے جاتے یہ وہ روزہ ہے جہاں دل لگ توڑے جاتے دیکھ لیتے تھے جو سرکار کو آتے جاتے دیکھ لیتے تھے جو سرکار کو